बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ख़वातीन व हज़रात, कल ईद का दिन है, ईद कुर्बान का दिन। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि मेरे पास न कुर्बानी के जानवर का खून पहुँचता है और न ही गोश्त, लेकिन तकवा पहुँचता है। तो समझ लें कि तकवा सिर्फ छुरी चला देने का नाम नहीं है और दिखलावे का नाम नहीं है, बल्कि इखलास का नाम है। तो कामिल इखलास ये है कि कुर्बानी के बाद गोश्त को फ्रिज में भरने की बजाय मोहताजों तक पहुंचाया जाए, ताकि वो लोग भी साल में एक बार तो जी भरकर गोश्त खा सकें। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आपको गोश्त के साथ ऐसा क्या करना है जिससे अल्लाह ताला आप पर रिज़्क के दरवाजे खोल देगा। तो गुजारिश ये है कि इस वीडियो को आखिर तक मुकम्मल देखें और अगर पसंद आए तो लाइक करके हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें और घंटी का बटन ज़रूर दबा दें। और इस वीडियो को हर कुर्बानी करने वाले शख्स तक पहुंचाना अब आपका काम है, इसलिए इसे फेसबुक और व्हाट्सएप के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद फुरकान हमीद में फरमाया, कुल इन्नस सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। कह दो कि बेशक मेरी नमाज और मेरी कुर्बानी और मेरा जीना और मेरा मरना अल्लाह ही के लिए है, जो सारे जहां का पालने वाला है। तकवा तो इस चीज़ का नाम है कि आप सारे का सारा गोश्त अल्लाह की रज़ा के लिए वक्फ कर दें, लेकिन शरीयत कहती है कि इसके 3 हिस्से करो। कुलू व अतइमु व दाखिरू, खाओ, खिलाओ और जमा भी कर लो। हमने आखिरी पर अमल शुरू कर दिया और बाकी को भूल गए। कुरान कहता है, ईताई जिल कुर्बा, अपने कराबतदारों को देते रहो। हमने भुला दिया कि कोई कराबतदार भी है कि नहीं। इस्लाम तो कहता है कि सालन में शोरबा ज्यादा कर लो ताकि अपने हमसाए को भी दिया जा सके। जो इस्लाम पड़ोसी के इतने हकूक बता रहा है, उसके नजदीक खून के रिश्तों की कितनी अहमियत होगी। लेकिन यहाँ भाई भाई से नाराज है, बेटा माँ से नाराज है, बाप ने औलाद को अपनी जायदाद से आग कर रखा है, भाई बहनों के माल पर गासिब होकर बैठे हैं। रब्बे काबा की कसम, जब मौलवी मस्जिद के मिंबर पर बैठकर कहता है कि बहनों बेटियों को जहेज मत दो, उनको उस माल में से हिस्सा दो जो उनका हक है, तो सफों में बैठे बड़े बड़े दीनदार कहलाए जाने वाले लोगों के रंग उड़ जाते हैं, पेशानी पर त्यूरियां चढ़ा लेते हैं। हर फ्राडिये को लगता है कि मौलवी उसको टोंट कर रहा है। जब मौलवी मिंबर से उतरता है तो कहते हैं, मौलवी साहब तनख्वाह हमसे लेते हो और बातें भी हमारे खिलाफ करते हो। हक सच की पादाश में उसे मस्जिद से निकालकर कोई जबान फरोश मुल्ला लाकर बिठा दिया जाता है और फिर यही लोग कहते हैं, मौलवियों ने मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया है। मौलवी मिंबर पर बैठकर हक बयां नहीं करता। खैर, बात कुर्बानी की हो रही थी। ज्यादा सच बहुत से लोगों को हजम नहीं होता, इसलिए पहले के कुछ लोग कमेंट्स में आकर मौलवियों के खिलाफ मुंह से मोशन करना शुरू कर दें। अपने असल मौजू पर आते हैं। से नशीन करने के मोहताजों, गरीबों, यतीमों और ज़रूरतमंदों की मदद, मावनत, हाजत रवाई और दिलजोई करना दीन इस्लाम का बुनियादी दर्स है। फिर सामने वाले चाहे मुस्लिम हैं या गैर मुस्लिम, दूसरों की मदद करने, उनके साथ तावन करने, उनके लिए रोज़मर्रा की ज़रूरत की अशिया फराम करने को दीन इस्लाम ने कार सवाब और अपने रब को राज़ी करने का नुस्खा बताया है। खालिक कायनात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अमीरों को अपने माल में से गरीबों को देने का हुक्म दिया है और कुर्बानी का गोश्त फ्रिजों में भरने की बजाय अगर किसी गरीब को दे दिया जाए तो ये सबसे अहसन अमल है। और याद रखें, जब आप किसी अफीसर को गिफ्ट देते हैं तो अच्छे से अच्छी चीज का इंतखाब करते हैं। तो जब बात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की आती है तो अपनी उतरन या कम से कम दर्जा की चीज को चुना जाता है। आपने किसी गरीब जरूरतमंद को इसलिए नहीं देना कि वो खुश हो जाए, आपने तो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की रजा की खातिर देना है। तो चर्बी, हड्डियां और खस्ता हालत वाला गोश्त देने की बजाय अच्छा गोश्त सदका करें। यकीन माने, जब कल क़यामत आप एक एक नेकी को तरस रहे होंगे, तब बहन भाई, बीवी, बच्चे, यहाँ तक के वालिदैन भी काम नहीं आएंगे। तब ये चीजें आपकी बख्शिश का सबब बनेगी। एक छोटा सा वाक़या आपको सुनाता हूँ, शायद के बाद तेरे दिल में उतर जाए। बाबा बाबा, 3 दिन रह गए हैं कुर्बानी वाली ईद में, हमें भी गोश्त मिलेगा ना? हाँ हाँ, क्यों नहीं, बिल्कुल मिलेगा। लेकिन बाबा, पिछली ईद पर तो किसी ने भी हमें गोश्त नहीं दिया था, अब तो पूरा साल हो गया है गोश्त देखे हुए भी। नहीं शाजिया, अल्लाह ने हमें भूखा तो नहीं रखा ना मेरी प्यारी बेटी। हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। डॉक्टर साहब कुर्बानी के लिए बड़ा जानवर लेकर आए हैं
اور ماسٹر جی بھی تو بکرا لے کر آئے ہیں۔ ہم غریبوں کے لیے ہی تو قربانی کا گوشت ہوتا ہے، امیر لوگ تو سارا سال گوشت کھاتے رہتے ہیں۔ آج عید الاضحیٰ پہ مولوی صاحب بیان فرما رہے تھے کہ قربانی میں غریب مسکین لوگوں کو نہیں بھولنا چاہیے، ان کے بہت حقوق ہوتے ہیں۔ خیر، شازیہ کا باپ بھی نماز ادا کر کے گھر پہنچ گیا۔ گھنٹہ بھر انتظار کرنے کے بعد شازیہ بولی، بابا ابھی تک گوشت نہیں آیا۔ بڑی بہن رافعہ بولی، چپ ہو جاؤ شازی، بابا کو تنگ نہ کرو۔ وہ چپ چاپ دونوں کی باتیں سنتا رہا اور نظر انداز کرتا رہا۔ کافی دیر کے بعد بھی جب کہیں سے گوشت نہیں آیا تو شازیہ کی ماں بولی، سنیں، میں نے تو پیاز ٹماٹر بھی کاٹ دیے ہیں لیکن کہیں سے بھی گوشت نہیں آیا۔ کہیں بھول تو نہیں گئے ہماری طرف گوشت بھجوانا؟ آپ خود جا کر مانگ لائیں۔ شازیہ کی ماں، تمہیں تو پتا ہے آج تک ہم نے کبھی کسی سے نہیں مانگا، اللہ کوئی نہ کوئی سبب پیدا کرے گا۔ دوپہر گزرنے کے بعد شازیہ کے اصرار پر پہلے ڈاکٹر صاحب کے گھر گئے اور بولے، ڈاکٹر صاحب میں آپ کا پڑوسی ہوں، کیا قربانی کا گوشت مل سکتا ہے؟ یہ سننا تھا کہ ڈاکٹر صاحب کا رنگ لال پیلا ہونے لگا اور حقارت سے بولے، پتہ نہیں کہاں کہاں سے آ جاتے ہیں گوشت مانگنے۔ تڑاک سے دروازہ بند کر دیا۔ توہین کے احساس سے اس کی آنکھیں نم ہو گئیں اور بوجھل قدموں سے چل پڑا۔ راستے میں ماسٹر جی کے گھر کی طرف قدم اٹھے اور وہاں بھی وہی دستے سوال۔ ماسٹر جی نے گوشت کا سن کر عجیب سی نظروں سے دیکھا اور اندر چلے گئے، اور تھوڑی دیر بعد باہر آئے تو شاپر دے کر جلدی سے اندر چلے گئے، جیسے اس نے گوشت مانگ کر گناہ کر دیا ہو۔ گھر پہنچ کر دیکھا تو صرف 2-3 ہڈیاں اور تھوڑے سے چربی والے چھچڑے تھے۔ خاموشی سے اٹھ کر کمرے میں چلے گئے اور خاموشی سے رونے لگ گئے۔ بیوی آئی اور بولی، کوئی بات نہیں، آپ غمگین نہ ہو، میں چٹنی بنا لیتی ہوں۔ تھوڑی دیر بعد شازیہ کمرے میں آئی اور بولی، بابا ہمیں گوشت نہیں کھانا، میرے پیٹ میں درد ہو رہا ہے، میرے لیے چٹنی وغیرہ ٹھیک رہے گی۔ یہ سننا تھا کہ آنکھوں سے آنسو گرنے لگے اور پھر پھوٹ پھوٹ کر اپنی غربت پر رونے لگے، لیکن رونے والے وہ اکیلے نہیں تھے، دونوں بچیاں اور بیوی بھی آنسو بہا رہی تھی۔ اتنے میں پڑوس والے اکرم کی آواز آئی جو سبزی کی ریڑھی لگاتا تھا، انور بھائی دروازہ کھولو، دروازہ کھولو۔ دروازہ کھولا تو اکرم نے 3-4 کلو گوشت کا شاپر پکڑا دیا اور بولا، گاؤں سے چھوٹا بھائی لایا ہے، میں نے سوچا اتنا زیادہ گوشت ہم نے کیا کرنا ہے، کچھ گوشت انور بھائی کے گھر دے آتا ہوں۔ شاید ایک شاپر میں کچھ ٹماٹر، ہری مرچیں اور دھنیا بھی تھا۔ خوشی اور تشکر کے احساس سے آنکھوں میں آنسو آ گئے اور اکرم کے لیے دل سے دعا نکلنے لگی۔ گوشت کھا کر ابھی فارغ ہوئے ہی تھے کہ بہت زور کا طوفان آیا، بارش شروع ہو گئی، اس کے ساتھ ہی بجلی چلی گئی۔ اس آبادی کا ٹرانسفارمر بھی جل گیا اور 2 بجلی کے کھمبے بھی گر گئے تھے۔ عید کی وجہ سے واپڈا کے کچھ ملازم چھٹیوں پر تھے۔ 3 دن بجلی نہیں آئی، گرمیوں کا موسم تھا۔ تیسرے دن بابا شازیہ کو لے کر باہر آئے تو دیکھا کہ ماسٹر جی اور ڈاکٹر صاحب بہت سا گوشت باہر پھینک رہے تھے اور ساتھ واپڈا والوں کو گالیاں بھی دے رہے تھے، جو فریج بند ہونے کی وجہ سے خراب ہو گیا تھا اور اس پر کتے جھپٹ رہے تھے۔ شازیہ بولی، بابا کیا ڈاکٹر صاحب اور ماسٹر صاحب نے کتوں کے لیے قربانی کی تھی؟ وہ شازیہ کا چہرہ دیکھتے رہ گئے۔ بابا بولا، بیٹی دیکھو ہمارے مہربان اللہ نے ہمارے لیے کیا اچھا سبب بنایا۔ غریب اکرم سبزی والے نے خود قربانی نہیں دی، اس کو کسی کے گھر سے گوشت آیا مگر اس نے سارا خود نہیں رکھا، آدھا ہمارے گھر دے گیا ہے۔ ڈاکٹر اور ماسٹر کے گھر کا گوشت شاید کسی غریب کو نصیب نہیں تھا۔ یہ صرف ایک کہانی نہیں ہے بلکہ ہمارے معاشرے میں پنپتے چند ناسوروں کا سچ ہے، اور ان میں اکثریت انہی فراڈیوں اور دین دشمنوں کی ہوتی ہے جو دین اسلام کے ہر کام پر تنقید کرتے نظر آتے ہیں، جن کا کام ہی ہمیشہ شاعر اسلام کا مذاق اڑانا ہے۔ ویڈیو مزید لمبی ہو جائے گی ورنہ میں آپ کو 2005 کے زلزلے کا ایک ایسا واقعہ سناتا کہ ان گھٹیا لوگوں کی اصلیت جان کر آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے۔ خیر انشاءاللہ پھر کبھی ضرور سناؤں گا۔ خوددار اپنے آس پاس خوددار مساکین کی ضرورتوں سے ہمہ وقت آگاہ رہیے، کل قیامت کے دن اس کی پوچھ ہوگی۔ صاحب استطاعت پر واجب ہے کہ وہ مستحقین کی جتنی ممکن ہو سکے مدد کریں۔ سماجی بہبود کا بنیادی مقصد معاشرے کے محتاجوں، بے کسوں، معذوروں، بیماروں، بیواؤں، یتیموں، بے سہارا افراد اور قیدیوں کی دیکھ بھال اور ان کی فلاح و بہبود ہے۔ یہ مقصد اسی صورت میں حاصل ہو سکتا ہے
جب ایسے لوگوں کی ضرورت اور معذوری کا خاتمہ کر کے معاشرے میں دولت و ضرورت کے درمیان توازن پیدا کیا جائے، جیسے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا، اور وہ اللہ کی محبت کی خاطر مسکینوں، یتیموں اور قیدیوں کو کھانا کھلاتے ہیں۔ لوگوں کو کھانا کھلانا خدائے پاک کے نزدیک بڑا ہی پسندیدہ محبوب عمل ہے۔ خدائے پاک نے اہل جنت کے اوصاف کو بیان کرتے ہوئے ان کا وصف یہ بیان کیا ہے کہ وہ مسکینوں کو، یتیموں کو اور کافر قیدیوں کو اللہ سے محبت کی وجہ سے کھانا کھلاتے ہیں۔ غیر مسلم قیدیوں کو بھی کھلانا بڑے ثواب کی بات ہے۔ سورہ دہر میں قیدیوں کو کھلانے سے مراد بدر کے کافر قیدی ہیں، اور وہ صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین ہی تھے جنہوں نے انہیں کھلایا تھا۔ جب کافر کے کھلانے پر یہ ثواب ہے، مومن کے کھلانے پر کس قدر ثواب ہوگا؟ آخر میں اس کا فائدہ بتاتا چلوں۔ اس کا پہلا فائدہ یہ ہے کہ اللہ کی رضا و خوشنودی حاصل ہوتی ہے، اور مومن کے لیے اس سے زیادہ کچھ نہیں۔ جب اللہ راضی تو جگ راضی، لیکن جو اس پر اکتفا نہیں کرتے اور دنیاوی مفادات ڈھونڈتے نظر آتے ہیں تو یاد رکھیے اللہ ایک کے بدلے 10 دیتا ہے۔ اللہ کسی کا احسان نہیں رکھتا کہ وہ اللہ کی راہ میں خرچ کرے اور اللہ اس کے بدلے اسے کچھ نہ دے۔ جو یہاں کے طلبگار نہیں ہوتے اللہ انہیں یہاں بھی دیتا ہے اور اگلے جہاں بھی نوازے گا۔ اس لیے غرباء و مساکین کو کسی طمع اور لالچ میں نہ کھلائیں، خالص اللہ کی رضا کو ملحوظ خاطر رکھیں۔ ہم مسلمان ہیں اور ہمارے نزدیک رضائے الہی سے بڑھ کر اور کچھ نہیں ہونا چاہیے۔